जन्नत के पत्ते बाब नंबर 15। उसने ये सब कहा। वो बेयकीनी से स्क्रीन पे नजर आती आयशा और बहारी को देख रही थी। हाँ, मेरी बहन सच कह रही है, मैंने खुद सुना था। तुमने ये सब सुना था? और वो समझती रही कि शायद उसने उसकी और जहान की बातें सुनी थी, मगर वो तो उर्दू में बात कर रहे थे। वो सुन भी लेती तो उसे क्या समझ आता, उसने उनकी बातें सुनी ही नहीं थी। वो एक दफा फिर एक तरफ की कहानी से नतीजा अखज़ कर गई थी। उसने अपनी मुखबरी खुद करवाई, उसने खुद को खुद गिरफ्तार करवाया, मगर क्यों? इस सारे किस्से का कोई सेंस ना बनता था। वो हैरान थी, परेशान थी। तुम्हें कैसे पता कि वो गिरफ्तार हो गया है? आयशा ने बेचैनी से पूछा। मैंने खुद देखा था। वो हया के अल्फाज डब्बों पे टूट गए। उसने क्या देखा था? हेवले, धुआं, रोशनी के गोले, एक तरफ की कहानी। मुझे नहीं पता कि मैंने क्या देखा था, मुझे पता नहीं। वो बेबसी से नफी में सर हिलाने लगी। फिर एकदम झमाके से उसे याद आया जहाँ के जूतों का रुख जब वो उठा था तो उसके जूतों का रुख बाएं जानिब था, हालांकि वो सरहद की तरफ मुंह किए खड़ा था। क्या वो सरहद की तरफ नहीं जा रहा था? वो बाएं जानिब जा रहा था, मगर बाएं तरफ क्या था? प्लीज, तुम्हें जब भी कुछ पता लगे मुझे जरूर बताना। अगर उसे मेरी वजह से कुछ हुआ तो मैं सारी जिंदगी खुद को माफ नहीं करूंगी। आयशा बहुत फिक्रमंद बेचैन हो गई थी। हया ने धीरे से इस बात में सर हिलाया। आयशा को तसल्ली देने के लिए एक लफ्ज भी उसके पास ना था। सरहद की वो रात और हलाकलिस की दायमी आग से उठते धुएं के मरगोले सब फिर से जहन में ताज़ा हो गया था। उसने दीवार से लगे कैलेंडर की तारीखों को एक दफ़ा फिर देखा। अभी अभी उसने सुर्ख पेन से आज की तारीख यानी हफ्ते का दिन काटा था। अब मजीद 2 रोज बाकी थे, फिर मंगल था। पेन रखकर वो ड्रेसिंग टेबल तक आई और आईने में खुद को देखा। डूबती उम्मीद के दरमियान उसका दिल बनने, संवरने, तैयार होने किसी भी चीज को नहीं चाह रहा था। सादा सफेद शलवार कमीज और शानों पे फैला सफेद दुपट्टा और ढीले जोड़े में बंधे बाल, वीरान आंखें। दिल तो वहीं जैतून के दरख्तों में खो गया था। वो बाहर आई तो रुहेल किचन के आध खुली दीवार के पीछे से नजर आ रहा था। उसे आते देखकर जरा सा मुस्कुराया। पियोगी? वो कप में कांटे से कॉफी फेंट रहा था। वो हल्का सा नफी में सर हिलाते आगे आई और किचन के सेंट्रल टेबल की कुर्सी खींच कर बैठी। और क्या हो रहा है? जहान ने कब आना है? घूम फिर कर वही सवाल। अच्छा है ना वो नहीं आए। सब खुश हो गए उसे और मुझे साथ देखकर। खुश था ही कौन भला? वो तलखी से बोली। अरे मैं तो खुश था, बल्कि वो आता तो और भी खुश होता। खैर, फूफो कह रही थी कि वो मंगल को आ जाएगा। रोहेल पूछ रहा था या बता रहा था, वो समझ नहीं सकी। फूफो को तो उसने खुद ही बताया था, मगर जब उसे खुद यकीन नहीं था तो रोहेल को क्या दिलाती। नताशा कहाँ है? इसने उधर उधर देखते हुए मौजू बदला। अंदर होगी, वलीमे के लिए अपने ड्रेस की डिजाइनिंग करती फिर रही है। अच्छा, खुश है वो पाकिस्तान आकर? रोहेल ने काफी फेंटते हुए जरा से शाने उचकाए। ये हाँ था या ना वो समझ नहीं पाई। और अब तो अब्बा भी जहान से खुश थे। तो पहले कौन सा? वो कहते कहते रुकी। एकदम से कुछ याद आया। बेवकदा में जब रोहेल से उसकी बात हुई थी तब उसने कुछ बताया था। तुमने बताया था रोहेल, याद है, कि अब्बा किसी वजह से जहान से खफा थे। छोड़ो हया, रहने दो। वो तो बस ऐसे ही। नहीं, मुझे बताओ तो सही। तुमने कहा था बाद में बताऊंगा। कोई खास बात नहीं थी, लेकिन जब अब्बा 1.5 साल पहले इस्तांबुल में सबीन फुप्पो से मिले थे तो उन्होंने किसी लड़की को जहान को ड्रॉप करते देखा था। बस इसी बात से उनके दिल में गिरह लग गई थी। मगर खैर छोड़ो, इतनी छोटी छोटी बातों से क्या फर्क पड़ता है। और हया को तो बात पहले से अच्छे से याद थी। उसने अब्बा और तया की बातें सुनी थी। हाँ, वो यही बात कर रहे थे, लेकिन जहान ने उसे ये बात कभी नहीं बताई क्योंकि उसने पूछी नहीं थी। तो क्या अब भी कुछ ऐसी बातें थीं जो वो उसे नहीं बताता था? शायद जैसे आयशा को वो सब कहना। उफ। वो दोनों अभी वहीं बैठे थे कि फोन की घंटी बजी। हया ने आगे होकर फोन उठाया। जहन में पहला ख्याल वलीद का आया था। हया, क्या तुम फारिग हो? सायमत आई बहुत ही शीरीन लहजे में बोल रही थी। यकीनन कोई काम था। जी बताइए। इरम के साथ मार्केट तक हो आओ, कुछ कमीजें लेनी है। और अपने ताया अबू का तो तुम्हें पता है, वो अकेले जाने कहाँ देते हैं। ओके, मैं आ रही हूँ। कोई और वक्त होता तो शायद वो ना आती, लेकिन उसे इरम से भी तो बात करनी थी। सो एक नहज पे पहुंच कर वो अपनी जगह से खड़ी हुई। उसने कार पार्किंग एरिया में रोकी और गियर को न्यूट्रल पे किया। चाबी घुमाते हुए इरम को देखा। शलवार कमीज पे स्कार्फ लिए वो जरा बेचैन निगाहों से शॉपिंग प्लाजा को देख रही थी। चलें?
اس کی بات پہ ارم چونکی. ہاں چلے مجھے کچھ قمیصیں لینی ہے، بلکہ ایسا کرتے ہیں کہ ارم ذرا تذبذب سے رکی. مجھے پنک کلر میں لون چاہیے. تم یوں کرو، تم شاپ کے اندر چلی جاؤ، جو کلر جو اچھے لگے نکلوا لینا. تمہارا ٹیسٹ بھی زیادہ اچھا ہے. مجھے کچھ جیولری بھی اٹھانی تھی، میں تب تک دوسرے پلازے سے اٹھا لاؤں. تم بیٹھو میں آتی ہوں. وہ جیسے ساری تمہید تیار کر کے لائی تھی، اور جب جلدی جلدی لاک کھولنے لگی. میں بھی ساتھ چلتی ہوں. نہیں خیر ہے، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، تمہیں یوں کیوں تھکاؤں، بس 10 منٹ تو لگیں گے. ارم اگر تمہیں یوں اکیلے جانا ہے تو پہلے اپنے ابا سے پوچھ لو. اس سے کہنے کے ساتھ ہی اپنے موبائل میں طے کا نمبر ملایا اور کال کے بٹن پہ ہاتھ رکھے بغیر مگر دبائے بغیر اسکرین ارم کو دکھائی. دروازے کو کھولتا ارم کا ہاتھ ٹھہرا، آنکھوں میں الجھن اور پھر غصہ دہرایا. تمہیں کیا لگتا ہے میں کسی لڑکے سے ملنے جا رہی ہوں؟ نہیں، مجھے لگتا ہے تم ولید سے ملنے جا رہے ہو. اس نے بغور ارم کو دیکھے اور احسان سے کہا. ایک لمحے کے لیے ارم کے چہرے کا رنگ بدلا. اس نے تھوک نگلی، پھر بھی وہ جی کڑا کر بولی. اور اگر میں جا بھی رہی ہوں تو کیا کر لو گی تم؟ میں اکیلی گھر چلے جاؤں گی اور کسی کو کچھ بھی نہیں کہوں گی. پھر جب تم تنہا آؤ گی تو سب کو خود ہی وضاحت دو گی. میں تمہارے لیے قربانی کا بکرا کیوں بنوں ہمیشہ؟ میں کسی سے نہیں ڈرتی حیا. وہ تو مجھے معلوم ہے. تم نے جو میری ویڈیو دینے کی حرکت کی ہے، اس سے پتہ چل گیا ہے کہ تمہیں اللہ کا خوف بھی نہیں ہے. کون سی ویڈیو؟ ارم نے ابرو اٹھائی. چہرے کا بدلتا رنگ گواہی دے رہا تھا کہ حرکت اس نے کی تھی. فون پہ بھلے وہ جتنی مضبوطی سے بات کر لے، سامنے کی بات اور ہوتی ہے. تمہیں بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے کہ میں کس ویڈیو کی بات کر رہی ہوں. تم نے اس طرح کرنے سے پہلے اتنا بھی نہیں سوچا کہ اس میں تمہاری بھی بدنامی ہوگی. وہ دکھ سے ارم کو دیکھتے ہوئے بولی. گاڑی کے شیشے آدھ کھلے تھے. اس کے باوجود باہر کے شور سے بے نیاز وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھی. حیا دکھ سے اور ارم تلخی سے. میری زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں. میری جتنی بدنامی تم نے کروانی تھی کروا لی. ارم تم سے تو ولید وہ واپس ویڈیو لے لو. ارم تم ولید سے وہ واپس ویڈیو لے لو. اس نے التجا نہیں کی تھی، بس قطعیت سے کہا تھا. اچھا یہ چاہتی ہو تم؟ اور اگر میں نہ لوں تو؟ ارم کے چہرے پہ کڑوی سی مسکراہٹ تھی. تو تم نتائج کے خود ذمہ دار ہوگی. اور اگر میں اس شرط پہ لوں گی کہ ابا کے سامنے تم جا کر کہو گی کہ میں اس رات تم سے بات کر رہی تھی اور وہ تمہارا ہی کوئی جانے والا تھا جس نے ابا کے فون کرنے پہ فون اٹھایا تھا، تو کیا تم ایسا کر لو گی؟ یا چند لمحے بعد بہت دکھ سے اسے دیکھتی رہی. یو نو واٹ، تم اور ولید ایک جیسے ہو. جب خود پھنستے ہوئے ہوتے تو تب بھی تمہیں لگتا ہے کہ دوسروں کو اپنے اشاروں پہ نچا سکتے ہو. میں ایسا کبھی نہیں کروں گی. تو پھر ٹھیک ہے، کرنے دو ولید کو اس ویڈیو کے ساتھ جو وہ کرنا چاہتا ہے. چند لمحے دونوں کے درمیان ایک تلخ سی خاموشی حائل رہی. حیا سوچتے ہوئے ونڈ اسکرین کے پار دیکھتی رہی. کسی طرح اسے ارم کو کنونس کرنا تھا کہ ولید سے وہ ویڈیو لے لے، کسی بھی طرح. ارم میری بات سنو، اس میں تمہارا پارٹ بھی ہے. صرف میں نہیں، تم بھی بدنام ہو جاؤ گی. پہلی دفعہ ارم کے چہرے پہ ایک مطمئن سی مسکراہٹ ابھری. آر یو شیور حیا کہ اس میں میرا بھی پارٹ ہے؟ اور حیا سن سی رہ گئی. اس کا مطلب تھا کہ ارم نے اپنا پارٹ ایڈٹ کر دیا تھا اور وہ کاموں میں بہت اچھی تھی. اس سے پہلے یہ خیال کیوں نہیں آیا کہ وہ ایسا بھی کچھ کر سکتی ہے؟ تو تم نے صرف مجھے بے عزت کرنے کے لیے سب کچھ کیا ہے. ارم تم مجھ سے نفرت کرتی ہو. وہ جو اتنی دیر سے سپاٹ لہجے میں بات کر رہی تھی، اب کی آواز میں شدید صدمہ درایا تھا. ہاں کرتی ہوں، اور مجھے تمہارے اس برقعے سے بھی نفرت ہے. ہمیشہ تمہاری وجہ سے مجھے ابا سے باتیں سننی پڑتی ہیں. ارم ایک دم پھٹ پڑی تھی. جب روہل بھائی امریکہ گئے اور تم یونیورسٹی، تو تم ایک دم ماڈرن ہو گئی. ابا تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتے تھے، سو انہوں نے مجھ پر روک ٹوک زیادہ کر دی. کہیں میں تمہاری جیسی نہ بن جاؤں. تمہاری وجہ سے مجھ پر سختیاں بڑھی ہیں اور اب میں تنگ آ گئی ہوں اس زبردستی کے اسکارف سے. میرا بس چلے تو میں اس شہر کے سارے اسکارف شاپس کو آگ لگا دوں. نہیں کرنا مجھے اسکارف. کیوں کرتے ہیں ابا اتنی سختی؟ وہ ایک دم رونے لگی تھی. تو پھر کیا کرے؟ وہ سختی نہ کرے تو کیا اپنی بیٹیوں کو کھلا چھوڑ دے کہ جو مرضی کرو؟ ایسا نہیں ہو سکتا ارم. ہاں ٹھیک ہے، اس کو ذہن سازی بھی کرنی چاہیے، انہیں اسکارف کے لیے پہلے کنونس کرنا چاہیے. مگر ارم ان کی نیت کو تو اچھی تھی نا. اس نے سمجھانے کی کوشش کی. ارم کی آنکھوں سے اس کا دل ذرا پگھلا تھا. تمہیں زیادہ ابا کی وکالت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر تمہیں شاپنگ نہیں کرنی تو ٹھیک ہے، چلو گھر، مجھے نہیں جانا کہیں. وہ آنسو پوंچھتی ایک دم بہت تلخی سے کہتی سیدھی ہوئی. حیا نے افسوس اسے دیکھا. دل میں جو نرم گوشہ بننے لگا تھا وہ فوراً مٹ گیا. آخر بھول بھول کیسے سکتی تھی کہ ارم نے ویڈیو ولید کو دے دی تھی. اتنا بڑا دھوکہ اس نے حیا کے ساتھ کیا تھا. اس نے افسوس سے سر جھٹکا اور اگنیشن میں چابی گھمائی. کار کے انجن میں حرارت پیدا ہوئی. ارم بھیگی نگاہوں سے شیشے کے پار دیکھ رہی تھی. اسے اب بھی اپنی ہی فکر تھی. اپنا اسکارف، اپنے ابا کی سختیاں، اپنی مجبوریاں. اسے اب بھی حیا کی ویڈیو کی فکر نہیں تھی.